یہ ایک سعادت یہ خوش نصیبی جو ہم نے جلسے میں آ کے پائی، مسیحا تیری دلی دعاؤں کا ہم کو وارث بنا رہی ہے، مسیحا تیری دلی دعاؤں کا ہم کو وارث بنا رہی ہے۔ ہر ایک صاحب جو اس للہی جلسے کے لیے سفر اختیار کریں، خدا تعالیٰ ان کے ساتھ ہو اور ان کو اجر عظیم بخشے اور ان پر رحم کرے اور ان کی مشکلات اور اضطراب کے حالات ان پر آسان کر دیوے اور ان کے ہم و غم دور فرماوے اور ان کو ہر یک تکلیف سے مخلصی عنایت کرے اور ان کی مرادات کی راہیں ان پر کھول دیوے اور روز آخرت میں اپنے ان بندوں کے ساتھ ان کو اٹھاوے جن پر اس کا فضل و رحم ہے۔ چمن میں رونق سیاہ۔